उम्रो और गुर्ज देओ। नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए उम्रो की अनोखी कहानी। उम्रो अपने कमरे में गहरी नींद सोया हुआ था कि किसी ने उसे जोर से झंझोड़ दिया। उम्रो की आंखें खुली तो वो बेख्तियार हड़बड़ा कर उठ बैठा। ख्वाजा उम्रो जल्दी उठिए, सरदार अमीर हमजा यहाँ आ रहे हैं। उसके खादिम ने कहा तो उम्रो उछलकर बिस्तर से उतर आया। क्या क्या कह रहे हो? सरदार अमीर हमजा और यहाँ? क्यों? क्या वजह है? उम्रो ने हैरत से पूछा, क्योंकि सरदार अमीर हमजा कभी उम्रो के मकान पे नहीं आए थे और ना कभी उन्हें यहाँ आने की जरूरत पड़ी थी। उन्हें जब भी उम्रो से कोई काम होता वो उम्रो को अपने पास बुला लेते थे, इसलिए उम्रो उनके यहाँ आने की बात सुनकर बेहद हैरान हुआ। सरदार अमीर हमजा का खादिम खास चाउश अभी अभी आकर इत्तला देकर गया है कि सरदार किसी खास मेहमान के साथ ख्वाजा उम्रो से मुलाकात के लिए यहाँ आ रहे हैं। उम्रो बुरी तरह बौखला गया। ओह, ये क्या हुआ? ओह, तो तुम ऐसा करो, जल्दी करो और पूरे मकान की सफाई कराओ। तमाम लकड़ी के सामान को और मेज कुर्सियों को पॉलिश कर दो। तमाम पर्दे उतारो, उन्हें धोकर दोबारा लगाओ। जल्दी करो। तुम हंस रहे हो नादान, पागल, अहमक, जल्दी करो। ख्वाजा, इस काम में तो कई रोज लग जाएंगे, जबकि सरदार तो अभी शायद पहुंच भी गए होंगे। उसी लम्हे बाहर से सरदार अमीर हमजा की आमद पर बजने वाले नाकोस की आवाज सुनाई दी। ये आवाज इस बात की निशानी थी कि सरदार अमीर हमजा तशरीफ ले आए हैं। ख्वाजा उम्रो नाकोस की आवाज सुनते ही पागलों की तरह दौड़ता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। वो जो कि सो रहा था, इसलिए ना उसके जिस्म पर अच्छा लिबास था और ना ही उसने मुंह हाथ धोया था। वो बौखलाहट में इसी तरह भागता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ा ताकि अमीर हमजा का इस्तकबाल कर सके, क्योंकि ये भी इंतहाई बुरी बात थी कि सरदार अमीर हमजा उसके मकान पर आए और वो उनका दरवाजे पर जाकर इस्तकबाल भी ना करे। लेकिन जैसे ही वो दरवाजे पर पहुंचा, ये देखकर हैरान रह गया कि दरवाजे पर एक खूबसूरत लड़का खड़ा हुआ था। उसके पीछे सरदार अमीर हमजा का मुलाजिम खास चाउश खड़ा था और उसके साथ नाकोस फूंकने वाला। लेकिन सरदार अमीर हमजा मौजूद ना थे। उमरों ने इधर उधर देखा और जब उसे सरदार नजर ना आए तो वह हैरत से चाउश की तरफ देखने लगा। सरदार कहाँ हैं? उमरों ने चाउश से पूछा। ये आपके सामने खड़े हैं, सरदार अहमद हमजा, वली अहद मुल्क तातार। चाउश ने उस लड़के की तरफ इशारा किया तो उमरो बेख्तियार चौंका। ख्वाजा उमरो, मेरा नाम अहमद हमजा है, मैं आपसे मिलने के लिए आया हूँ। लड़के ने बड़े नर्म लहजे में कहा। ओह, आइए आइए, जरूर आइए, तशरीफ लाइए। ये मेरी खुशकिस्मती कि आप मेरे पास तशरीफ लाए। वैसे आपने तकलीफ की, मुझे वहीं बुलवा लेते। उमरों ने फौरन ही अपने लहजे को बदलते हुए कहा। फिर वो उस लड़के को साथ लेकर अपने मकान के बड़े कमरे में आ गया। उसके खादिम ने फलों की भरी हुई थालियां लाकर उनके सामने रख दी, जबकि सरदार अमीर हमजा का मुलाजिम चाउश और नाकोस फूंकने वाले को दूसरे कमरे में बिठाया गया। ख्वाजा उमरो, मैं आपके पास से खास काम से आया हूँ। मेरी बड़ी बहन शहजादी जुबैदा को एक जालिम जादूगर उठाकर ले गया है। हमारे वालिद बादशाह सलामत ने उस जादूगर से शहजादी को वापस लाने की बेहद कोशिशें की, जादूगरों की खिदमत हासिल की, नजूमियों से हिसाब किताब करवाए, बड़े बड़े बहादुरों को भेजा, लेकिन कोई भी शहजादी जुबैदा को वापस न ला सका। ये जादूगर इंतहाई ताकतवर है, इस कदर ताकतवर कि उसके मातहत देव हैं। एक देव तो उसका खास मुलाजिम है। उसके पास एक स्याह रंग का खौफनाक गुर्ज है। वो उस गुर्ज से बड़े बड़े बहादुरों का एक लम्हे में खात्मा कर देता है। जब हम सब तरफ से मायूस हो गए तो मेरे वालिद को आपके मुतालिक बताया गया। मेरे वालिद मोहतरम शहजादी की वजह से बीमार हैं, खुद नहीं आ सकते, इसलिए उन्होंने मुझे यहाँ भिजवाया है। सरदार अमीर हमजा ने आपको बुलाने के लिए कहा, लेकिन मैंने उनसे दरख्वास्त की कि मैं खुद आपसे जाकर मिलना चाहता हूँ, इसलिए उन्होंने मुझे यहाँ भिजवा दिया। और मेरे यहाँ आने की खास वजह है, मेरे वालिद ने कहा था कि आपसे अलहदा में मिलूँ और आपको पेशगी इनाम के तौर पर एक खास हीरा दूँ। ये कैसा हीरा है कि बड़े बड़े बादशाहों के पास भी इस जैसा हीरा नहीं है। लड़के ने अपनी जेब से एक थैली निकाली और उस थैली में से जब उसने हीरा बाहर निकाला तो उमरो बेख्तियार उछल पड़ा, क्योंकि 10 कोनों वाला ये इंतहाई कीमती हीरा वाकई नायाब तरीन था। उमरो ने हीरा लिया और जल्दी से अपनी जंबील में डाल लिया। मेरे वालिद ने कहा था कि अगर आप शहजादी जुबैदा को उस जादूगर से वापस लाएं तो वो आपको बहुत इनाम और इकराम देंगे। मैं अपनी जान की बाजी लगाकर भी शहजादी को वापस ले आऊंगा, उमरो ने खुश होते हुए कहा। लेकिन आप जल्दी करें, क्योंकि वो जालिम जादूगर आज से 2 दिन बाद जबरदस्ती शहजादी से शादी कर लेगा, क्योंकि उसने तारीख मुकर्रर कर दी है, जबकि वो इंतहाई बदसूरत, जालिम और बूढ़ा आदमी है। आप फिक्र न करें शहजादे, आप 2 रोज तक यहीं सरदार के पास रहें, मैं शहजादी को यहीं ले आऊंगा, फिर हम इकट्ठे आपके मुल्क जाएंगे। लड़के ने उमरों का शुक्रिया अदा किया और फिर वो सरदार अमीर हमजा के खादिमों के साथ वापस चला गया। उमरों ने उसके वापस जाते ही कमरा बंद करके उस हीरे को निकाल कर देखा और फिर बेख्तियार खुशी से उछलने लगा, क्योंकि ये वाकई दुनिया का नायाब तरीन हीरा था।
اور اکیلا یہ ہیرا بڑے بڑے شاہی خزانوں سے بھی زیادہ قیمتی تھا۔ عمروں نے جلدی سے لباس تبدیل کیا اور پھر وہ اپنے مکان سے نکل کر جنگل کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ جلد از جلد شہزادی کو اس جادوگر سے واپس لانا چاہتا تھا تاکہ بادشاہ تاتار سے مزید انعام حاصل کر سکے۔ اسے یقین تھا کہ جس بادشاہ نے اتنا قیمتی ہیرا اسے پیشگی انعام کے طور پر دے دیا ہے، وہ انعام بھی بہت بڑا دے گا۔ اس لیے عمر عیار جلد از جلد شہزادی کو واپس لے آنا چاہتا تھا۔ لڑکے سے اس نے اس جادوگر کا نام اور پتہ معلوم کر لیا تھا۔ جنگل میں جا کر اس نے اپنی جوتیاں اتاری اور سنہری چپلیں پہن لیں، جنہوں نے اسے تھوڑی ہی دیر بعد اس جگہ پہنچا دیا جہاں اس ظالم جادوگر کا محل تھا۔ یہ ایک چھوٹا سا جزیرہ تھا۔ عمروں نے یہاں پہنچتے ہی سنہری چپلیں اتار کر واپس زنبیل میں ڈالی اور دوسری جوتیاں پہن کر محل کی طرف بڑھنے لگا۔ ابھی اس نے چند ہی قدم اٹھائے ہوں گے کہ اس نے دھم دھم کی ایک آواز آتی سنی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی ہاتھی دوڑ رہا ہو۔ وہ رک گیا۔ پھر اس نے درختوں کے ایک جھنڈ میں سے ایک دیو کو باہر آتے دیکھا۔ دیو کے جسم پر سوائے ایک زیر جامہ کے اور کوئی لباس نہ تھا، لیکن اس نے پیروں میں خاص قسم کے جوتے پہن رکھے تھے۔ اس کے ہاتھ میں ایک بہت بڑا خوفناک سا لوہے کا گرز تھا جس میں برچھیاں سی لگی ہوئی تھیں۔ وہ گرز اٹھائے دوڑتا ہوا عمروں کی طرف بڑھا چلا آ رہا تھا۔ اس کا انداز بے حد جارحانہ تھا۔ عمروں کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ ابھی اس کے سر پر یہ برچھیوں والا گرز مار کر اس کا خاتمہ کر دے گا۔ اسے کچھ اور نہ سوچا تو اس نے جلدی سے تلوار نکال لی۔ حالانکہ اتنی بات تو وہ بھی جانتا تھا کہ اس دیو کے مقابلے میں نہ تو وہ لڑ سکتا ہے اور نہ ہی اس کی تلوار کی کوئی حیثیت ہے۔ کون ہو تم اور یہاں کیسے پہنچ گئے؟ میرا نام حکیم الحکمہ ہے اور میں جادوگروں کے شہنشاہ افراسیاب کا شاہی حکیم ہوں۔ مجھے بتایا گیا ہے کہ یہاں ایک جادوگر رہتا ہے جو کسی خوبصورت شہزادی سے شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن شہزادی اس شادی پر رضامند نہیں ہے، جبکہ میں اس شہزادی کو آسانی سے رضامند کر سکتا ہوں۔ تم کیسے اسے رضامند کر لو گے؟ دیو نے حیران ہو کر پوچھا۔ یہی تو میرا فن ہے۔ اب تک میں سینکڑوں شہزادیوں کو رضامند کرا کر ان کی جادوگروں سے شادیاں کرا چکا ہوں۔ اچھا، آؤ میرے ساتھ۔ دیو اسے ساتھ لے کر محل کی طرف بڑھ گیا۔ محل میں داخل ہو کر وہ اسے ایک بڑے سے کمرے میں لے آیا جہاں تخت پر ایک انتہائی خوبصورت لڑکی بیٹھی تھی جس نے نقاب باندھ رکھا تھا۔ اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں خوف تھا۔ یہ ہے ملک تاتار کی شہزادی زبیدہ، جس سے میرا مالک آشان جادوگر شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن یہ مانتی نہیں۔ تم اسے رضامند کرو۔ تم اپنے مالک کو بھی یہاں لے آؤ اور پھر دیکھو میں کیسے اسے رضامند کرتا ہوں۔ دیو سر ہلاتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ شہزادی زبیدہ، مجھے تمہارے والد اور بھائی احمد حمزہ نے تمہیں چھڑوانے کے لیے بھیجا ہے۔ میرا نام خواجہ عمرو ہے۔ تم ایسا کرو کہ میرے کہنے پر اس جادوگر سے شادی پر تیار ہو جانا، لیکن ایک شرط لگا دینا کہ جادوگر اپنی جان اپنے جسم میں رکھ لے، پھر میں اس جادوگر کا خاتمہ کر دوں گا۔ عمرو نے جلدی سے شہزادی کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ شہزادی زبیدہ پہلے تو بڑی حیران ہوئی اور اس نے عمرو کی بات ماننے سے انکار کر دیا، لیکن جب عمرو نے اسے ساری بات تفصیل سے سمجھائی تو وہ مان گئی۔ اسی لمحے ایک بدصورت اور بوڑھا جادوگر کمرے میں آیا۔ اس کے پیچھے وہی گرز بردار دیو تھا، اور پھر عمرو کے زور دینے پر شہزادی جادوگر سے شادی کرنے پر تیار ہو گئی۔ لیکن میری ایک شرط ہوگی، اور وہ یہ کہ مجھے یہ ہرگز پسند نہیں کہ میرے شوہر کی جان اس کے جسم میں نہ ہو، کسی اور چیز میں ہو۔ اس لیے جب تک آشان جادوگر اپنی جان اپنے جسم میں نہیں رکھے گا میں شادی نہیں کروں گی۔ لیکن میری جان تو اس دیو کے اندر ہے، اس طرح میری جان اور زیادہ محفوظ رہتی ہے۔ جادوگر بولا، یہ دیو تو ویسے بھی تمہارا محافظ ہے، کیا حرج ہے کہ تم اپنی جان اپنے جسم میں رکھ لو، اس طرح شہزادی خوش ہو جائے گی۔ عمرو نے کہا تو جادوگر مان گیا اور اس نے دیو کے جسم میں رکھی ہوئی اپنی جان واپس اپنے جسم میں رکھ لی۔ اب تو تم خوش ہو، اب تو تم میرے ساتھ شادی کرو گی نا؟ جادوگر نے خوش ہوتے ہوئے کہا تو شہزادی نے عمرو کی طرف دیکھتے ہوئے ہاں میں سر ہلا دیا۔ لیکن آشان جادوگر، اب جب کہ تمہاری جان اس دیو میں نہیں ہے تو تم اسے واپس پرستان بھیج دو۔ دراصل شہزادی اس دیو سے خوفزدہ رہتی ہیں اور کسی خوفزدہ لڑکی سے شادی کرنا اس پر ظلم ہے۔ عمرو نے فوراً ہی مکاری سے کام لیتے ہوئے کہا، کیا یہ حکیم درست کہہ رہا ہے شہزادی؟ بوڑھے جادوگر نے شہزادی سے پوچھا تو اس نے عمرو کی آنکھوں کے اشارے پر ہاں کہہ دی۔ ٹھیک ہے، تمہاری خاطر میں یہ بھی کر لیتا ہوں۔ جادوگر نے دیو کو آزاد کر دیا اور اسے واپس پرستان جانے کا حکم دیا۔ دیو اس طرح آزادی ملنے پر بے حد خوش ہوا۔ اس نے عمرو کا بھی شکریہ ادا کیا کیونکہ وہ خود بھی یہاں بے حد تنگ تھا۔ وہ واپس پرستان جانا چاہتا تھا لیکن جادوگر کی وجہ سے مجبور تھا، اس لیے وہ خوشی سے اڑتا ہوا گرز سمیت واپس پرستان چلا گیا۔ اب بولو، کب ہم سے شادی کرو گی؟ جادوگر نے شہزادی سے مخاطب ہو کر کہا، تم جیسے بوڑھے بدصورت جادوگر سے کون شادی کرے گا بھلا؟ تم ظالم بھی اور سفاک بھی۔ عمرو نے منہ بناتے ہوئے کہا تو آشان جادوگر چونک کر اسے حیرت سے دیکھنے لگا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے اسے اپنے کانوں پر یقین نہ آ رہا ہو۔ اس کے چہرے پر غصے کے تاثرات ابھر آئے۔
عمروں نے بجلی کی سی تیزی سے زنبیل سے خنجر سلیمانی نکالا اور پوری قوت سے جادوگر کے سینے میں اتار دیا۔ جادوگر کی جان چونکہ اس کے اپنے جسم میں تھی، اس لیے خنجر سلیمانی لگتی وہ ہلاک ہو گیا۔ اس کے ہلاک ہوتے ہر طرف دھواں پھیل گیا اور پھر جادوگر کی روتی ہوئی آواز سنائی دی، میرا نام آشان جادوگر تھا، مجھے عیاری سے مارا گیا۔ اور پھر دھواں غائب ہو گیا۔ عمروں نے دیکھا کہ وہاں کوئی محل نہ تھا، صرف شہزادی زبیدہ کھڑی تھی۔ وہ بھی خوش تھی کہ اس بوڑھے جادوگر سے وہ بچ گئی، اور عمرو بھی خوش تھا کہ اب جب وہ شہزادی کو ساتھ لے کر سردار امیر حمزہ اور پھر ملک تاتار پہنچے گا تو اسے بے حد انعام و اکرام ملے گا، اس کے تصور سے بھی زیادہ۔ اس لیے وہ بے حد خوش تھا۔ اس کے ساتھ یہ کہانی ختم ہوئی۔